قومی اسمبلی نے ضمنی مالیاتی ترمیمی بل کی کثرت رائے سے منظوری دے دی جبکہ حکومت نے ایک بار پھر ٹیکس نادہندگان کے لیے زمین اور گاڑی خریدنے پر پابندی کا اعلان کر دیا۔ وزیر خزانہ نے ایوان میں ضمنی مالیاتی ترمیمی بل 2018 منظوری کے لیے پیش کیا۔ بل کی شکوار منظوری لی گئی۔ بل کی شک 2 پر رائے شماری کی گئی جس کی حمایت میں 158 اور مخالفت میں 120 ووٹ آئے۔ ایوان بل میں آخری ترمیم پی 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 رکن کی جانب سے پیش کی گئی جس میں اراکین اسمبلی کی تنخواہیں اور مراعات بڑھانے سمیت پینشن کا حق دینے کا بھی مطالبہ کیا گیا۔